السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم ناظرین, آئی پلس ٹی وی کے اس مخصوص پروگرام میں آپ سب کا خیر مقدم ہے. آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ملک میں لاک ڈاؤن کا جب سے یہ دورانیہ شروع ہوا ہے 1 جون سے, تو حکومت کی طرف سے ایسی گائیڈ لائنز آئی ہیں کہ 8 جون سے مسجدوں کو اور دیگر مذہبی مقامات کو کھولا جائے, اور بہت ساری مسجدیں دھیرے دھیرے کھل رہی ہیں. مگر حکومت نے ساتھ میں تاکید کی ہے, کچھ گائیڈ لائنز جاری کی ہیں اور حکومت نے کچھ احتیاطی تدابیر بھی جاری کی ہیں کہ ان کو اپناتے ہوئے مسجدوں کو کھولا جائے. آج کی اس گفتگو میں ہم انہی گائیڈ لائنز پر بات کریں گے, انہی احتیاطی تدابیر پر بات کریں گے کہ مسجدیں جو کھل رہی ہیں تو ہمیں مسجدوں میں جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے, اور اگر ہم جائیں مسجدیں پھر سے کھلیں اور ہم نماز کا اہتمام کریں تو ہم کس طریقے سے مسجدوں میں جانا شروع کریں. احتیاطی تدابیر جو بہت ضروری ہیں, اور حکومت کی طرف سے بھی جو گائیڈ لائنز آئی ہیں ان میں بھی ان کو مینشن کیا گیا ہے. میں چاہتا ہوں کہ آج ان کو آپ کے سامنے پھر سے رکھا جائے. سب سے پہلی چیز, مسجدیں اوپن ہو رہی ہیں لیکن ابھی بھی چونکہ وائرس برابر پھیل رہا ہے, روزانہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہزاروں کیس سامنے آ رہے ہیں اور بے شمار لوگ جو ہے موت کے شکار ہو رہے ہیں, تو مسجدوں میں وضو خانے اور حمام وغیرہ بند رکھیں. ابھی مسجدوں میں جو بھی لیٹرین اور پیشاب خانے وغیرہ ہیں ان کو بند رکھیں, وضو خانے بند رکھیں, اور لوگوں کو سختی سے تلقین کی جائے کہ جناب آپ اپنے گھر سے وضو کر کے آئیں. مسجدوں میں تولیہ یا اس طریقے کی کوئی چیز جو کامن یوز ہوتی ہے, ایسی کوئی چیز فی الحال مسجدوں میں نہ رکھیں. مسجدوں سے قالین, چٹائی اور جو بھی چیزیں بچھی ہیں ان کو فی الحال ہٹا لیا جائے اور ڈائریکٹ فرش کے اوپر نماز پڑھا جائے, اور فرش کو بھی کوشش کی جائے کہ روزانہ سینیٹائز کیا جائے, اس کی صفائی کا مکمل اہتمام کیا جائے. ماسک لگا کر کے جیسے ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں, اس وقت کمپلسری ہے, حکومت کی طرف سے بھی گائیڈ لائن ہے کہ ماسک لگا کر کے نکلیں, مسجدوں میں بھی تمام لوگ ماسک لگا کر کے ہی آئیں, جمعہ کے دن بھی ماسک لگا کر کے آئیں, نماز ماسک لگا کر کے ہی پڑھیں. مسجد میں آتے جاتے وقت سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں, دروازے کے پاس زیادہ بھیڑ لگا کر کے نہ نکلیں, آنے جانے میں دوری بنائے رکھیں. اگر ممکن ہو مسجد میں 2 دروازے ہوں تو آنے اور جانے کا فی الحال راستہ الگ رکھ دیں. عمر دراز لوگ, جو 50-60 سال کے اوپر کے لوگ ہیں, عمر دراز لوگ اور اسی طریقے سے جو چھوٹے بچے ہیں, فی الحال چونکہ بڑے جو بزرگ ہیں عمر دراز لوگ ہیں ان کا بھی جو امیون سسٹم ہے, اور جو چھوٹے بچے ان کا بھی امیون سسٹم کمزور ہوتا ہے, اور وائرس کمزور امیون سسٹم پر بہت زیادہ اثر کرتا ہے, اس لیے اس طریقے کے لوگ مسجدوں میں فی الحال نہ آئیں. خواتین بھی فی الحال جو عام دنوں میں مسجدوں میں آتی تھی, 5 وقتہ نمازوں میں ان کا انتظام تھا, جمعہ میں انتظام تھا, ابھی فی الحال احتیاطاً وہ اپنے گھروں پر ہی نماز ادا کریں. جمعہ کے دن مسجدوں میں چونکہ حکومت کی طرف سے یہ بھی گائیڈ لائن جاری کی جا رہی ہے کہ سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ, یعنی قریب جو ہے 2-3 فٹ کا فاصلہ نمازیوں کے درمیان رکھا جائے, اور حکومت نے باقاعدہ یہ بھی گائیڈ لائن میں جاری کیا ہے کہ ان کا باقاعدہ نشان لگایا جائے, جو فاصلہ بیچ میں رکھا جائے نمازیوں کا ان کا نشان بھی مسجد میں لگایا جائے, تو اس کا ہم سب خیال رکھیں. اور تمام مکاتب فکر کے مستند علماء کا فتویٰ آ چکا ہے کہ نماز میں سب بندی کرنا اور مل جل کر کے کھڑے ہونا, یہ اگرچہ نماز کے اندر ایک ضروری چیز ہے, مگر چونکہ انسانی جان کی حفاظت تمام چیزوں پر مقدم ہے اور موجودہ حالات میں مل جل کر کے کھڑا ہونا سب کے لیے مضر ہے, اس لیے شریعت کے تمام نصوص کو سامنے رکھتے ہوئے تقریباً تمام مستند علماء کے فتاوے آ چکے ہیں کہ آپ اس طریقے سے سوشل ڈسٹینسنگ کر کے, ایک دوسرے سے دوری قائم کر کے آپ نماز ادا کر سکتے ہیں, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جمعہ کے دن بھی آپ اسی طریقے سے دوری بنا کر کے نماز ادا کریں, اور جمعہ کے دن جو ہے خطیب مختصر جمعہ پڑھائے, مختصر خطبہ دے, اور اسی طریقے سے اگر نمازی زیادہ ہیں تو 2-3 بار بھی جماعت کی نماز ہو سکتی ہے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جو لوگ سردی زکام سے متاثر ہیں, ان کو چھینک وغیرہ آ رہی ہے, کھانسی آ رہی ہے, ایسے لوگ فی الحال احتیاطاً مسجدوں میں تشریف نہ لائیں, اپنے گھروں میں نماز پڑھیں. ہاں, ایک بات یہ بھی یاد رکھیں کہ سنن و نوافل جو ہیں وہ آپ اپنے گھر پر ہی ادا کریں, مسجد میں صرف فرض نماز ادا کریں, اور فرض نماز ادا کرنے کے بعد آپ واپس چلے آئیں. تو یہ چند احتیاطی تدابیر ہیں, ان پر ہم جب تک وائرس کے مہلک اثرات ہمارے ملک میں موجود ہیں ہم ان پر عمل کریں. رب العالمین سے ہم دعا بھی کریں, اللہ تعالی ہم سب کو اس مہلک وبا سے بچا کر کے رکھے, پوری انسانیت کی اس سے حفاظت فرمائے, ہمارے وطن عزیز ہمارے ملک عزیز کو بھی اس سے بچا کر کے رکھے, اور مسجدوں میں ہم پھر سے جس طریقے سے پہلے ہم جو بھی نماز کی سنتیں ہیں آزادی کے ساتھ ادا کرتے تھے, ہم پھر سے مسجدوں میں اسی اختیار اور اسی آزادی کے ساتھ نماز ادا کر سکے, اللہ تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر قائم و دائم رکھے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.